آج جو تحفہ میں آپ کو دینے والا ہوں اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، یہ انمول ہے، یہ لاجواب ہے، یہ بے مثال تحفہ ہے۔ ساری دنیا ایک طرف، یہ تحفہ ایک طرف۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں جو تحفہ کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بہت ہی قیمتی ہے۔ خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جنہیں یہ تحفہ لینے کی توفیق ملے گی، ورنہ شیاطین اتنے حاوی ہے کہ موبائل سے بھی ہمیں اچھی چیزیں پڑھنے سننے کو نہیں مل پاتی ہے اور ہمیں شیطان ورغلا دیتا ہے۔ بہرحال آپ اگر خوش نصیب ہوں گے، اگر آپ اللہ رب العزت کی خوشنودی حاصل کرنے والے بندہ ہوں گے، تو آپ آج کے اس تحفہ کو لے کر ہی جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو آپ؟ امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ پاک کی ذات سے امید ہے کہ آپ کی فیملی بھی اچھی ہوگی، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ پیارے دوستو، آج کے اس دور میں ہر جگہ پر، ہر موڑ پر، قدم قدم پر آپ کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، لیکن پیسہ آ تو رہا ہے، لیکن پیسہ جیب میں رکتا نہیں ہے۔ سیلری ملتی ہے، لیکن مہینہ پورا ہونے سے پہلے پہلے سیلری ہماری ختم ہو جاتی ہے۔ برکت نہیں ہے پیسے میں، پیسے میں برکت نہیں ہے، گھر میں برکت نہیں ہے۔ اللہ اکبر، یہ ساری چیزیں، یہ ساری پریشانیاں ہمیں آتی ہے۔ آج یہ عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ تحفہ کے بارے میں جو میں بتایا آپ کو، اس عمل کو، اس تحفے کو آپ خود بھی کر سکتے ہو، اور اگر نہیں کر سکتے تو میں یہ عمل کر کے بتاؤں گا اسی ویڈیو میں۔ آپ اس کو صرف سن لینا، انشاءاللہ کامیابی آپ کے لیے قدم چومے گی۔ جی ہاں دوستو، یہ تحفہ جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ قرآن کریم کی ایک سورہ ہے، سورہ مزمل ہے۔ اس کو آپ کو ایسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے 3 مرتبہ آپ درود پاک پڑھیے، جو بھی آپ کو یاد ہو۔ اس کے بعد پھر 3 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، جو آپ کو یاد ہو۔ انشاءاللہ اس کو روزانہ آپ کیجئے، آپ کو آپ کے گھر سے بلائے، مصیبت، آفات، بلیات سب دفع ہو جائیں گی اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، کامیابی قدم چومے گی، سیلری میں برکت ہوگی، کاروبار میں برکت ہوگی، اور آپ دنیا میں ایک اچھی زندگی، پرسکون زندگی گزارنے والے بندہ بن جائیں گے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کو کرنا نہیں آئے گا، وقت نہیں ہے آپ کے پاس یہ عمل کرنے کے لیے، تو میں ابھی آپ کو کر کے دے رہا ہوں۔ جتنا آپ کو کرنے سے فائدہ ہوگا، عمل خود سے کرنے سے فائدہ ہوگا، اتنا ہماری اس ویڈیو میں اس عمل کو سن لینے سے فائدہ ہوگا، اور آپ کو دنیاوی اور آخرت کی نفع حاصل ہوگی۔ جی ہاں دوستو، اگر ہو سکے تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہم اسی طرح کی ویڈیو لاتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کوئی پریشانی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کیجئے، اسکرین پر میرا نمبر ہے، انشاءاللہ فائل دیکھ کر آپ کی پریشانی کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے۔ تو چلیے دعا سن لیجیے۔ صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، نصفه وانقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا، إن لدينا أنكالا وجحيما، وطعاما وذا غصة وعذابا أليما، يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا، إنا أرسلنا إليكم رسولا وشاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، فعسى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا، فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا، السماء منفطر به كان وعده مفعولا،
ان هذه تذكرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم ان لم تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القران علم ان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله واخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفروا الله ان الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه وانقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا ان لدينا أنكالا وجحيما وطعاما وذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا وشاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا ان لدينا أنكالا وجحيما وطعاما وذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا انا ارسلنا اليكم رسولا وشاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا
فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم